نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتمنوا لك على عدو، وصلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب السماء، ونعوذ بك من عذاب الأرض، ونعوذ بك من فتنة الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من عذاب الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. واجب الاحترام نماندهی اسلامی جماعت جموں کشمیر، سامعین محترم و مکرم، اللہ تعالیٰ سے میرے بے شمار تعریفات سے دوسن بے انتہا درود و رحمت بر ذات مقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایم برو کے بکر کے اللہ خوش ہوئی بڑی اس کو پنن عزیز نوجوان کو بزرگ نش اختائیر یہ قوم چھا پنن جد جہد جوری و سوری تھاونا خاطر علماء کرام رہبری کی رہنمائی کتاب و سنت کے حوال قبول کرنے خاطر عملاؤن خاطر تیار. الحمدللہ یلے قوم چھ تائید کرن اشی کتاب و سنت اچ رہبری تے رہنمائی قبول کرن خاطر عملاؤن خاطر تو پھلاؤن خاطر تیار، دل چھ اسیر نہیں یہ حق بانن مسلمان چھو اکی کردار اکناؤ اکی لا عمل اکناؤ. مسلمان شن من چاہے زندگی، مسلمان شن رب چاہے زندگی، مسلمان چھو اکیس اصول استابے اکیس انسان سچویشن نارمل ہوستن یا دسکر باستن پرکت کی حالت سندر چھو مسلمان اسلامی رہبری تے رہنمائی قبول کرن خاطر آسن پائے ہاتھ دایا کہ جی اسلام چھو ساتھ دین آگا یا تم تلک گور چھو معترف. اسلام از دا آمی ریلیجن which appeal to every age. اسلام چھساک دین آتا یس تمام زمانہ منچ اپلیکیبل تا اپریشیبل گوشت والن اسلامی اوپن کا ایرات اسندر یہ مسمش کردار روڑ میوچ لاہر آمنچ باقی شسوئی کا ایرات اسندر دستر کیا جوانشیون پاور پرپت
powerless and absolute power, absolutely corruptless. Gubil Tajabin Katiyat. Zindagi to the scholars rose. Tua Karopan Nesrapas. The post power divana. Yele smoke Karekata. Smoke Kerbe Shahada Kurata. Kaji Muslim Kitabu Imara Sadar Shahidish Mubarak. من سأل الله الشهادة بالصدق أرزو بيان الغبر مسلم كتاب الإمارة من سأل الله الشهادة بالصدق بلغ الله منازل الشهادة فمخيم دوام صدق دل فمدوار لك الشهادة فاتا تنشو الشهادة كس درجة واتنام فروردگار إذا مات وإن كان على فرشه يلسو قدره سكاز قدره لبنس بس برسبك تمس لك شهادة تقبوت بربر ديوار اگر بنس بس برسبك تقدره مگر امیج دعا مانگو مکر بربر ديوار شهادة تقبوت آتا تمس دي شهادة بربر ديوار مگر اسلام اقردار اسلام اسلام چون أكيس إنسان كنجاري قمت هندي كا بطراوة بيارو مددقار قاوة يل آخادي من جد جهد آس أمساب كياش قاوة مسلمان نار مبارك إيسار مبارك جذب مبارك مگر أقوال الزرين المنش أقاتا دبل زجلي في الرال آخر الإنسان بيرال التجرب کافر جو بمر میں نیاد اب تو انسان بیرے تجرب جد کچھ جوان اس تجرب چھو علماء تجرب چھو زکھن دشوئیل یکوٹ پائی گئی اس واتو منزل مقصود اس انشاءاللہ مگر کار یل جد کتھاوت ہے علماء زکھن تجرب کتاب سنت کے حوال قبول کرنے خطر حاصل پایا اگر میں اس قبول کرنے خود تیار آسو پہتاندی پر مرول نہیں تھی اس طرح چلیں گے اس طرح چلیں گے اس طرح چلیں گے دل تو جو یار دل چھن قوم انیس دار گے دس اچیو کارن ان کی قوم دسٹر گا چھا تو شو دسٹر پر دس یفر کن تو شو یفر لاہی آمل لاہی آمل یوڑ گے چھت پر جو کر سورے انسال آیت نمبر پانس تجید شیطوش کیا جون چھ ایمان تیادا یم دائسس پٹ علماء تزید یم حریت قائدی تنگس پروگرام سے تغیر و تبق حساب دیتے سو ایک بدل انسا سیچویشن چھ میٹر دار مگر یس خالق کے قائنات سے پروگرام سو ہے کیا بدل سو ہے کیا بدل سو نس پروگرام سے تب دیتے میں اس پروگرام خان سب دراؤ ہوں خان سب اسے اس پروگرام ارشد سب دراؤ ہوں ارشد سب اسے اس پروگرام سرطائی سب دراؤ اٹھیک تب بھی لیگے سے مگر یہ سرطن پروگرام سوچو ختمی سوچو فائنل تاکھیک میں تغییر و دبت دب سابدیت اور ابن جو پروگرام یا ایوہ الذین آمنوا اذا لقیتم فئتم با ایمان لڑوئی مگر سوان لڑوئی جوئی لڑوئی یہاں انٹلیکچول کلاس شوانا یہاں انٹلیکچول کلاس شوانا یہاں ان کرن سنگر باقی ریاست چھ دم چھ انجیما باقی ریاست چھ دم چھ زم ہندوستان اسمن مگر یہ ریاست جمہو کشمیر یہ میں انزمام چھت بیسی پرمدت یہ شہل کل یہ ماما چھت امکرائی یہ ماما چھت بیسی وقتی تہارتی اور یوسو ہے یہ منسید آرتی ماما چھو آسیم ماما تیچھن پڑھاو مسلمان کن واد خلاف ہو سکت مگر اشن بیسی واد مرمت ہمیشہ گئے ہو اشن تنسات کیوں کیوں انسانوں کیوں مجبوری امتحار ایسی کے وعدوں کو
کرو تم سات نار دیو یار پور دیو بدر دیو وجبور گھو اسلام آباد تھی گھو مگر وہ فرما چیز اس کامیابی خطر لازم پس ہم ثابت قدمی ہو تو دپو ون تو دلو ساری اتھ پور دپو ناز اس ہاو ثابت قدمی یم اب چھ وچ مت تھو 2010 من مرکزی یمگا سری نگر اس من وچ مت چھ تھو دہ لچھو قریبن دل ایٹ ا ٹائم اتھ پور دپو کھیرن کروا رہا ون کرما اس کے پد کھیرن مگر یم وری 2010 من مرکزی یمگا سری نگر اس من اتھ پور تمی وری پھر یم محمد یاسین ملک سب اوتر ڈبیٹر خاندر تم ڈفیٹ تم لاسٹ کوشچن ایرائز کرنا راجشماری کرو راجشماری کرو وچو کب ست روز وچو کب ست روز یہ قوم راجشماری کرنا مودی سید گزرو پتہ اس محبوبہ مفتی الیکشن اسلام آباد پاکستان لوگ مفتی سید جون پانچ ساس ووٹ محبوبہ مفتی جون بہ ساس ووٹ تم شماری گیرا اور فرمان پوائنٹ چیز اس کامیابی خطر سہ ثابت قدمی کیا ثابت قدمی آج آج اخ نار صبح آج بیاہ نار اہم اس پی سی کال کوٹھی ویری صاحب آگے بڑھو خان صاحب آگے بڑھو فلانی صاحب آگے بڑھو ہم آگے بڑھے لیکن ہماری جو شخصیات ہے ان کو کال کوٹھی میں بند کیا جائے گا اور قوم وہی کردار دہرائے گا جو قوم نے اس سے پہلے دہرایا ہم آپ سے یہ چاہتے ہیں آج کے بعد ہم نے توبہ نصوحہ کیا توبہ نصوحہ کرنے کی ضرورت ہے آپ کو بہت توبہ توبہ کر دیں توبہ کر دیں صبح بے پی کر دیں آپ کو توبہ بیاہ توبو اللہ توبہ توبو اللہ توبہ صادق قدمی صادق قدمی کیا ہے بخاری کتاب الجہاد وسیر بخاری کتاب الجہاد وسیر فرمان محمد رسول اللہ فرمان لا تتمنوا لك العدو ایزن تمہکر میں بس دشمن سے گسن لڑوئی یو جون تمہکر یو جون تمہکر کی وصل اللہ العافیہ اللہ تعالیٰ سے جو امن عافیت مانگن پروردگار یہ پرومس کر امن آتا شانتی آتا آزادی آتا مگر فرمو کیا نا ان پیسے دشمن لڑوئی کی اسلام چھن کون اسلام دشمن گور مسلم سن کے دشمن اسلام چھن کون سے سن کر من دشمنی اسلام چھن کون سے دیون ڈوڑی گور ڈوڑی اسلام ہر وقت بڑھتا سنو مخال اور سن لو اسلامی جہاد میں انسانیت کا تحفظ اور انسانیت کا احترام بہت ہے اسلامی جہاد میں کسی کو طنز نہیں کیا جاتا ہے کسی کو خامخواہ مارا نہیں جاتا ہے اسلامی جہاد میں انسانیت کا احترام باقی ہے انسانیت کا تحفظ باقی ہے خیال سی آئی ڈی و لکھن آپ تم لیکن اسلامی جہاد انسانی حقوق محافظ اسلامی جہاد یہ پاور کرپٹ اقتدار انسانس کرن خراب اس پہ ہندوستان کر اقتدار خراب مودی کر اقتدار خراب اقتدار چھاڑنے خطر کر گڑنے قتل گار ون ام سند ات خون ست پہ پیل پرائم منسٹر بنو دن بس گجرات پر معذرت کام معذرت سے کام نہیں چل معذرت سے کام اوس ایمان آخرت پہ اگر میں یہ گجرات ہوئی سے بدل مگر بدل ہم اول ذات جلال حضرت اللہ جل شانہ
ٹوٹلی مکمل اقتدار کو مکمل خراب کر، مگر ایکسپٹ محمد اینڈ ہز ٹرو فالوورز اینڈ ہز ٹرو فالوورز تم لوگ بولتے ہو یار، میں ان ابے رہبری پر جو کو بول، اچھا علامہ اقبال ایک جائے وانا دپن دپن اثر کرے یا نہ کرے سن تو لے میری فریاد، اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد، نہیں ہے داد کا طالب یہ بندے آزاد، نہیں ہے داد کا طالب یہ بندے آزاد، ایکسپٹ محمد اینڈ ہز ٹرو فالوورز، انو شخص سترہ سوز بنے ہندوستان کانگریس پارٹی، انو شخص سترہ سوز یہ سترہ سوز گانے کیا نہیں من ڈائریکٹ اینڈس تم نے سادگی کر جو اختیار ام خطر شسو بوانا تاہیر گاندے والے دون سب ام خطر شسو تاہی بوانا اگر تاہی نشتا ایڈیل چھ مادر آدم رام چندر کی چھن رام چندر کی چھن ہسٹاریک اور پرسنالٹی ام خطر شسو مین تاہی دارے گانا کوئی پر جو پت پت اب آب اپنے سیدی کس تو بھاو ہو گیا رضی اللہ عنہما گاندے سے تو بن جو فالوور پت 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 صبح صادق قدمی یہ لڑائی کھیرنی فیضا لقی تو یہ ان پیسے لڑائی کھیرنی اے بھائی بھانتی شاہر میں بھی بردست ہوتا ہے پروٹسٹ کرن چاہت کشیر ہی نوجوان مور پروٹسٹ دنور اسمان شروع پروٹسٹ گجرات اسمان شروع پروٹسٹ دہلی من شروع پروٹسٹ مگر یہ تم پروٹسٹ دور شاہ سان کرے تیمان چھو آپ تھکر کشیر من شروع پیلٹ کر چلا ہوا ہندوستان کے مکار حکمران تلٹکن کریو بند تلٹکن کریو یہ پر اجلاس تاریخی اجلاس یکوٹ تمام علمائی کرام نے حاضری من یہ میمورن مرچی گن کریو استعمال مگر اسلام کی خصوصیت یوں تو میں ظلم کریو تیوں تو ہری جوش انشاءاللہ تیوں تو ہری جذبہ انشاءاللہ مگر اب جذبس من یو چیز لازم ملزوم چھ شو پس بکو ثابت کرمی ہوئی ثابت کرمی کیا گئی اسی اکس نار جو سال بکو آدھی روٹی زور میں آدھی روٹی سر نہیں ہے مگر گزر میں تھو جو یار یہ تھی بڑھ توجہ کا احساس دیوان اسی ٹریڈ فیڈریشن اس مبارک کر اندر آزنا پہ جواب دے تو بے سیم کون ست اشل ہی کے دینوں یہ کی گئی کمزور راج نام نے کہا کہ من کر پہ علاج یہ تو ٹریڈ فیڈریشن وہ سو اچھا تاکہ اس پر اپنے بل بول اس پر ڈالا اچھی ٹریڈ فیڈریشن اس مبارک کر مگر ثابت کر بھی گئی یہ تھی نارت ان سے سار آدھے روٹی کھائیں گے سر میں ہی جو کھائیں گے مگر ہم سائے سے نظر دیں یو سم سائے یو ستہ اور بزر پجن ہفت میں نشائے نو دکھراون دکھراون ستہ اور بزر دپن میں آس بہت حیال حد جدو چھن سی مولوی سو ثابت کر بھی شیئی پاون یاد تب ہم سائے سے نظر تنشا ترل پو تنشا لبر پو تنشا فچو گامن انگا پنوے جو یکوٹ یو شوہس پہ جائے سکا سن کھان جمع اے حدیث مسجد بس ہنفی مسجد اندر یہ جمع کھان گز کری بنے ملیوں تقسیم کر تو شوہت صاحب دیوان یہ پھاند کریو یکوٹ جمع پتو شو گام اس اندر پمچ گریب پمچ محتوش پہنچ کمزور درو جمعہ کو متوجہ درو جمعہ کو متوجہ فرماؤ
جمع کرنے خاطر یمن پانون امیر وانا ہے ساکر یکن
اللہ تعالیٰ کرے
ممکن کامیابی تو کم رنگی آتا پروردگار کریم یت جلسس اندر یمو اصحابو شرکت کر پروردگار کریم یہ شرکت قبول ساری اتحاد اتفاق سی ممکن یت کانکت سس کنس دلس آوٹ واتن تو کرو برداشت کیا یتس تشر بہت بشرن ہز کت یہ اکس اک برداشت کریں اللہ تعالیٰ کریم اس کامیابی تو کم رنی آتا السلام علیکم الحمدللہ.